آج ہم آپ کو انشاءاللہ پٹاسیخ کا طریقہ سکھائیں گے جو آپ انشاءاللہ اس ویڈیو سے پورا پٹاسیخ بنانے کا طریقہ سیکھیں گے انشاءاللہ اس کو جو ہے نا کم از کم آپ کو پکانا چاہیے تب پانی نکلے یہ چربی ہے اس کی تو اس طرح کرو یہ سکا ہو جائے ہوا لگ جائے تھوڑا سکا ہو جائے اب انشاءاللہ اس کا پکنا سٹارٹ ہو گیا اور یہ ماشاءاللہ پک گیا اور یہ انشاءاللہ ابھی 5-10 منٹ کے لیے جو ہے نا ٹھنڈا کریں گے اس کے بعد کاٹیں گے ہم آپ کو دکھائیں اب جو ہے نا اس کو تھوڑا ٹھنڈا کریں گے 10 منٹ کے لیے رکھیں گے ٹھنڈا ہو جائے جی تو انشاءاللہ ابھی کٹنگ کا پروسیس سٹارٹ ہوگا ٹھنڈا ہو گیا دیکھ بھائی یہ کیسے سکا ہو گیا دیکھ یہ ایسے سکا ہونا چاہیے